کیونکہ اللہ کہیں جب آیت ختم ہو اور کلام الہی کو بڑے ذوق و شوق کے ساتھ اور حسن استماع کے ساتھ سننے کا حق ادا کریں، کیف و سرور میں، حالت وجد میں اللہ کا کلام سنیں، یہ محبوب کا کلام اور محبوب کا پیغام ہے، عشق میں ڈوب کر سنیں۔ وداعیاً للہ بإذنہ وسراجاً منیراً، یا وداعياً إلى الله بإذنه وسراجاً منيراً وبشر المؤمنين بأن لهم وانحر إن
صدق الله العظيم.